अस्सलाम वालेकुम यूट्यूब फैमिली। बात करेंगे एरीज़ बुर्ज हमल मेष राशि के हवाले से। सैटर्न का जो आपके ऊपर दबाव था वो थोड़ा कम होता हुआ नज़र आएगा, इस हवाले से भी आप लोगों के साथ बात करेंगे। और मार्स बुर्ज अकरब में दाखिल होने जा रहा है, इस हवाले से भी आप लोगों के साथ डिस्कस करते हैं। सूरज और यूरेनस का जो बेहतरीन मिलाप होने वाला है वो आपके करियर में आप लोगों के लिए बहुत बेहतरी लेकर आएगा, इस हवाले से भी आप लोगों के साथ तफसील से डिस्कस करते हैं। उससे पहले मेरी चैनल पर नए नाजरीन से रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को क्लिक करें, वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करें और वीडियो को एंड तक देखा करें, आपके लिए बहुत सी इंफॉर्मेटिव चीज़ें होती हैं। तो एरीज़ बुर्ज हमल के हवाले से बात करें तो इस वक्त आप लोगों के मार्स अपना घर तब्दील कर रहा है। मरीख बुर्ज मीज़ान में था जो कि अब बुर्ज अकरब यानी स्कॉर्पियंस में दाखिल होने जा रहा है। तो स्कॉर्पियंस में इसका जो दाखिला होगा वो आपको अपने रिश्तों में बेहतरी देखने को मिलेगी। बेहतरी के साथ साथ आप लोगों ने एरीज़ बुर्ज हमल ने अपने रिश्तों में तवाज़ुन भी कायम करना है और ये वो वक्त होगा एरीज़ बुर्ज हमल मेष राशि वालों का कि जिसमें आपने अपने जो बोझ है उसमें आपको जो आपके ऊपर एक ज़िम्मेदारियों का बोझ था वो भी आप लोगों ने उसमें तवाज़ुन कायम करना है, अपने रिश्तों में तवाज़ुन कायम करना है। तो ये टाइम पीरियड आप लोगों के लिए एरीज़ बुर्ज हमल के लिए एक बेहतरीन टाइम पीरियड होगा, अपनी सेहत में बेहतरी लाने का, अपने रिश्तों में बेहतरी लाने का और अपनी जो ज़िम्मेदारियां हैं उसमें तवाज़ुन कायम करने का। एक बैलेंस के साथ आप चलेंगे तो ये टाइम पीरियड आप लोगों का एरीज़ बुर्ज हमल का एक बेहतरीन टाइम पीरियड हो जाएगा। अगर आप अपनी ज़ात पर बोझ महसूस करेंगे, हर काम की ज़िम्मेदारी का बोझ अपने ऊपर महसूस करेंगे, अपनी सेहत का बर्डन अपने ऊपर डाल लेंगे, अपनी सेहत पर तवज्जो नहीं देंगे, अपने रिश्तों में बैलेंस नहीं कायम कर पाएंगे, तो फिर आप लोगों के लिए परेशानी हो सकती है। तो इस टाइम पीरियड से निकलने का, अपने जो कामों को बेहतरीन तरीके से अंजाम देने के लिए मार्स आप लोगों की मदद कर रहा है एरीज़ बुर्ज हमल की। इस वक्त सूरज अपने जिस एंगल पे है, सूरज अपनी जिस डिग्री पर है, सूरज भी आप लोगों की मदद करता हुआ नज़र आ रहा है। बुर्ज मीज़ान में इस वक्त चाँद मौजूद है और उसके साथ जो मिलाप होगा मरकरी का वो भी आप लोगों के लिए एरीज़ बुर्ज हमल के लिए एक बेहतरीन टाइम पीरियड होगा। आपके लिए नई राहें खुलने जा रही हैं, शराकत दारियों के हवाले से, इन्वेस्टमेंट के हवाले से, नए काम के हवाले से। बुर्ज मीज़ान में जो चाँद और नया चाँद जो तुलू हुआ है वो और उसके साथ जो मरकरी का जो कंजक्शन बनेगा, आपस में मिलाप बनेगा, ये आप लोगों के लिए एरीज़ बुर्ज हमल के लिए बहुत साधमंद साबित होगा। तो एरीज़ के लिए ये टाइम पीरियड, इनको नई राहें, नए रास्ते इनके लिए हमवार होने जा रहे हैं। इसमें आप लोगों के लिए नए कामों का आगाज़ होता हुआ नज़र आएगा। तो ये टाइम पीरियड आप लोगों के नए काम के हवाले से भी बेहतर है, जॉब करने के हवाले से भी बेहतर है, इन्वेस्टमेंट करने के हवाले से भी ये टाइम पीरियड आप लोगों का एरीज़ बुर्ज हमल का बेहतरीन टाइम पीरियड होगा, अक्टूबर का महीना। तो इस टाइम पीरियड में आप लोगों के लिए सितारे आप लोगों की बेहतरीन पोजीशन में चल रहे हैं। सूरज आपको बेनिफिट दे रहा है, चाँद आपको बेनिफिट दे रहा है, चाँद के साथ जो मरकरी का कंजक्शन है वो आपको बेनिफिट दे रहा है। सूरज के साथ जो बेनिफिट होगा यूरेनस का वो आप लोगों के लिए बेहतरीन टाइम पीरियड होगा। यूरेनस के साथ जो मिलाप है सन का, ये आप लोगों को बहुत सी आसानियां देता हुआ नज़र आएगा। इस वक्त एक ही सितारा आप लोगों के लिए पॉजिटिव पोजीशन में है, लेकिन उसके जो असरात हैं इस वक्त आप लोगों के ऊपर कम होंगे। इस टाइम पीरियड में सैटर्न के जो असरात हैं, ज़ुहल के जो असरात हैं वो आपको दबाव में लेकर आ सकते हैं, लेकिन जब तमाम सितारे आप लोगों के लिए पॉजिटिव हैं तो इस टाइम पीरियड से फिर निकलना आप लोगों के लिए एक बहुत आसानी का जो वक्त होगा वो आप लोगों को मुयस्सर होगा। तो ये टाइम पीरियड ज़ुहल की, सैटर्न की जो नेगेटिविटी है वो आप पर इतनी असरअंदाज नहीं होगी। इस वक्त आप लोगों के जो ख़यालात हैं, जो आपके ख़यालात, आप जो भी चीज़ें सोचेंगे अपने काम के हवाले से, अपनी तालीम के हवाले से, अपनी सेहत के हवाले से, वो आप लोगों के हक़ में फिर बेहतर होते चले जाएंगे।
بہترین ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا ایریز برج حمل میش راشی والوں کا ہے۔ اس ٹائم پیریڈ سے آپ لوگوں کو ضرور فائدہ اٹھانا چاہیے۔ اب آپ لوگوں کے کیریئر کے حوالے سے بات کر لیتے ہیں کہ کیریئر میں آپ لوگوں کو کیا بہتری دیکھنے کو ملے گی۔ تمام سیاروں کی پوزیشن کے حوالے سے تو آپ لوگوں کو گائیڈ کر دیا گیا ہے اس وقت کون سا سیارہ آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو ہے اور کون سا نیگیٹیو ہے، اور کون سے سیارے کی کنجکشن بننے جا رہی ہے جو آپ لوگوں کے لیے مثبت ثابت ہوگی، سعادت مند ثابت ہوگی۔ کائنات قدرت اس وقت آپ لوگوں کو وہ طاقت فراہم کر رہی ہے، وہ طاقت فراہم کرنے جا رہی ہے کہ آپ اپنے جو چھوٹے چھوٹے کام ہیں ان کو بھی بآسانی انجام دے سکتے ہیں۔ کوئی بھی نیا پروجیکٹ شروع کرنے کے لیے ایریز برج حمل کا یہ ٹائم پیریڈ بہت بہترین ہوگا۔ کوئی نیا کام شروع کرنے کے لیے، انویسٹمنٹ کرنے کے لیے، جاب اسکپ کر کے نئی جاب کی تلاش میں جانا چاہتے ہیں، اس حوالے سے بھی یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کی قدرت جو آپ کو طاقت توانائی دے رہی ہے وہ ایک بہترین آپ لوگوں کو توانائی ملنے جا رہی ہے جو آپ لوگوں کے لیے بہت پازیٹیو ہوگی۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کا ایریز برج حمل کا کیریئر کے حوالے سے، نئے فیصلے کرنے کے حوالے سے، نیا پروجیکٹ شروع کرنے کے حوالے سے، نئی شراکت داریوں کے حوالے سے بہت اچھا ٹائم پیریڈ ہے۔ اس ٹائم پیریڈ سے ایریز برج حمل والے فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ یہ ٹائم پیریڈ آپ کو بہت سے مواقع دینے جا رہا ہے، بہت سی بہتریاں آپ کے لیے لے کر آئے گا۔ آن لائن کام کرنے والوں کی بھی جو بھی رکاوٹیں تھیں، پریشانیاں تھیں، وہ ختم ہوتی ہوئی نظر آئیں گی، وہ حل ہوتی ہوئی نظر آئیں گی۔ ان کے جو آن لائن کاموں میں تاخیر تھی یا رکاوٹیں پیش آ رہی تھی یا نیٹ ورک کی ان کی دنیا، سوشل کی دنیا میں جو ان کو مسئلے مسائل تھے وہ اب ان کے بہتر ہو جائیں گے۔ بہتر طریقے سے یہ ان کو اپنے کاموں کو انجام دے سکیں گے، بہتر طریقے سے ان کو حل کر سکیں گے۔ جو یورینس اور سن کا آپس میں کنجکشن بنے گا یہ آن لائن کام کرنے والوں کو بہت جو بینیفٹ ہے وہ دینے جا رہا ہے۔ تو یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کو یورینس اور سن کا جو آپس میں کنجکشن ہے یہ آپ لوگوں کو آن لائن کام کرنے والوں کو ترقی، فیم، ایک نام، آپ کے کام کے جو ذرائع ہیں وہ بڑھاتا ہوا نظر آئے گا۔ کام میں ترقی، کام میں آپ لوگوں کو شہرت ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ ایریز برج حمل والوں کو آپ لوگوں کی محبت، آپ لوگوں کے رشتوں کے حوالے سے بات کریں تو اس ٹائم پیریڈ میں آپ خود کو نکھارتے، خود کو سنوارتے، اپنی شخصیت میں ایک نکھار محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ محبت میں آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ اگر آپ پرپوز کرنا چاہتے ہیں کس کو تو اس حوالے سے بھی یہ ٹائم پیریڈ ایریز برج حمل کا بہترین ٹائم پیریڈ ہوگا۔ رشتوں کے حوالے سے آپ کا یہ ٹائم پیریڈ بہت اچھا ہوگا۔ ایریز برج حمل کا رشتوں کے حوالے سے آپ کوئی فیصلہ کرنا چاہتے ہیں تو اس میں بھی آپ کو کامیابی ملتی ہوئی نظر آئے گی۔ آپ کی جو معاملات خراب چل رہے تھے، ہسبینڈ وائف کے اختلافات تھے، وہ بھی بہتر ہوتے ہوئے نظر آئیں گے۔ جو آپ کے نکاح میں، منگنی میں رکاوٹیں تھیں وہ بھی اب بہتری کی طرف جاتی ہوئی نظر آئیں گی۔ تو یہ ٹائم پیریڈ میں آپ نکاح کر سکتے ہیں، کسی کو پرپوز کرنا چاہتے ہیں، ہر لحاظ سے یہ ٹائم پیریڈ آپ لوگوں کے لیے ایریز برج حمل کے لیے بہترین ٹائم پیریڈ ہے۔ آپ کی شخصیت میں آپ خود ایک نکھار محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں گے، ایک دلی خوشی محسوس کرتے ہوئے نظر آئیں گے۔ اس وقت کو ایک خوشگوار لمحات میں تبدیل کرتے ہوئے نظر آئیں گے ایریز برج حمل والے۔ تو اپنے رشتوں پر فوکس کرنے کے لیے بھی یہ ٹائم پیریڈ بہت بہترین ٹائم پیریڈ ہے کیونکہ اس وقت مارس برج عقرب اسکارپیو میں موجود ہے جو آپ لوگوں کی رشتوں کے حوالے سے بہترین مدد کر رہا ہے۔ سن آپ لوگوں کی مدد کرنے جا رہا ہے، یورینس آپ لوگوں کی مدد کرنے جا رہا ہے، آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو پوزیشن پہ ہے۔ چاند اور مرکری آپ لوگوں کے لیے پازیٹیو پوزیشن میں ہیں۔ تمام سیارے آپ لوگوں کے لیے اس وقت پازیٹیو اینگل پر ہیں۔ تو ایریز برج حمل کے لیے یہ ٹائم پیریڈ شراکت داری کرنے کے لیے، کیریئر کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنے کے لیے، کاروبار کے لحاظ سے کوئی فیصلہ کرنے کے لیے یا محبت کے حوالے سے کوئی فیصلہ کرنے کے لیے بہترین ٹائم پیریڈ ہے۔ اگر آپ لوگوں کے لیے کوئی نیگیٹیو انرجی ہے تو وہ صرف سیٹرن کی ہے جو آپ کے بوجھ اور آپ کے دباؤ میں اگر آپ توازن قائم کر لیں گے تو آپ کے دباؤ میں جو اضافہ ہوگا وہ کم ہوتا ہوا نظر آئے گا۔
تو امید کرتی ہوں آپ کو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ چینل پہ جو نئے ناظرین ہیں ان سے ریکویسٹ ہے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ٹیک کیئر، اللہ حافظ۔